الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. محمد بشارت اور محمد انصر کی والدہ محترمہ مرحومہ مفعودہ کے ختم شریف میں شریک ہے. اس میں لواحقین نے، قراء نے، افاض نے، پورے خاندان نے 6 ختم قرآن، 355 مرتبہ سورۃ یاسین شریف، 12,000 مرتبہ درود شریف، 500 مرتبہ سورۃ اخلاص شریف،
پانچ مرتبہ سورۃ ملک شریف، آپ کی سبھی حضرات ایک مرتبہ سورۃ فاتحہ شریف، تین مرتبہ سورۃ اخلاص شریف، اول آخر جلوس اس کے بعد جو کچھ پڑھیا تو آج شامل کر کے عفیت المدانی و شفایا نور الابصاری و ضیائیا و علی آلہ و بارک و سلم اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ و فی الآخرۃ حسنۃ و قنا عذاب النار و ادخلنا الجنۃ مع الابرار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین اللہم ربنا افرغ علینا صبرا و ثبت اقدامنا و انصرنا علی القوم الکافرین اللہم اکسنا سباتنا فی الامر کلیہ و جدنا من خزی الدنیا و عذاب الآخرہ خالق کائنات آپ کو سما کے مالک ہم سب کے پاک برگاہ کے اندر ہاتھ اٹھا کے مولا التجا کرتے ہیں جتنی بھی تیری کلام صحیح کلام اللہ پڑھی گی درود پاک پڑھا گیا کلمہ شریف پڑھا ہم سب نے جو کلامات یہ بات پڑھے جو انتظام ہوا مولا تیری پاک برگاہ کے اندر پیش کرنے اللہ پاک قبول و منظور فرمائے مولا اس کلام الہی اسوات کلام اسوات آقا کریم الصلوۃ والسلام کی بارگاہ اقدس میں پیش کرتے اللہ پاک قبول و منظور فرمائے مولا میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین کریم طاہرین کی بارگاہ میں اس کلام الہی اسوات اس انتظام اسوات پیش کرتے اللہ پاک قبول و منظور فرمائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد مبارکہ کی روح اور فتوح کو اس کلام الہی نسواب اس انتظام نسواب پیش کرتے ہیں اللہ پاک قبول و مدود فرما مولا میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام جو وسیلہ جنہیں 124,000 کما پیش انبیاء حضرات کی بارگاہ میں اس کلام الہی نسواب اس انتظام نسواب پیش کرتے ہیں اللہ پاک قبول و مدود فرما آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام ازواج مطہرات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام صحابہ کرام تمام صحابیات کرام تمام اہل بیت کرام تمام شہداء مولا اس گھر کی تمام دینی دنیاوی مشکلات کو آسان فرما، مولا ان کے کاروبار روزی رزق عزت مال جانی برکتیں عطا فرما، مولا پاک ہم گنہگاروں نے جو تیری رحمت پاک سے مانگا مولا وہ بھی عطا فرما، مولا جو نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرما۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبت للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین Thank you.